اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم دن کے اہم ترین اعمال بظاہر چار ہیں نمبر ایک کل کا روزہ اب دنیا بھر میں جا کے دیکھیے جہاں سیلیبریشن ہوتا ہے یا خوشیاں ہوتی اس میں زیادہ کھایا جاتا نئی قسم کی ڈشز بنائی جاتی بلکہ سیلیبریشن کے موقع کی ڈشز ہی الگ ہوتی اسلام نے وہ بھی ہیومن نیچر کو ذہن میں رکھا عید و بقرعید کا روزہ گناہ حرام لیکن آج کی اس خوشی کا موقع روزہ اہم ترین عبادت اہم ترین عبادت سال میں رمضان کے روزے تو واجب اس کے بعد اہم ترین روزہ 17 ربیع الاول کا کہا جو ایک دن روزہ رکھے گا یہ کل والا پورے سال کے روزوں کا ثواب ملے گا ایک دن کا روزہ پورے سال البتہ مسائل بیان کرنے کا موقع نہیں ہے اشارہ کر دینا ضروری ہے کہ جس پر کوئی قضا روزہ باقی وہ مستحب روزہ نہیں رکھ سکتا ہے کل کا روزہ رکھے گا لیکن قضا کی نیت سے وہ قضا بھی اس کی ہو جائے گی سنت کا ثواب بھی ملے گا لیکن نیت قضا کی کرنا اور یہ والا روزہ پھر اگر رکھیں گے تو اس کو مکمل کیجئے سنت روزے میں تو یہ ہے کہ اگر کوئی مومن آپ کو آفر کرے کھانے پینے کی تو آپ روزہ توڑ دیں زیادہ ثواب لیکن اگر قضا روزہ ظہر تک توڑا جا سکتا ہے لیکن ثواب نہیں اور ظہر کے بعد تو کمپلیٹ کرنا واجب تو لیڈیز کو یوزولی نجاست طہارت کے مسئلے کی وجہ سے قضا روزوں کا ایک بوجھ ہوتا تو وہ قضا کی نیت سے ڈبل ثواب لے نمبر دو دو رکعت نماز جو بیٹر ٹائم تو ہے سورج نکلنے کے آدھے گھنٹے کے بعد لیکن بہرحال دن میں کبھی بھی پڑھ سکتے ہیں اور دونوں رکعتوں میں الحمد کے بعد 10 times انا انزلنا کا سورہ اور 10 times قل ھو اللہ پہلی رکعت میں بھی اور دوسری بعض کتابوں میں اس نماز کے بعد کی ایک دعا لیکن وہ دعا چھوڑ دیں ابھی میں آ رہا ہوں اس کی وجہ پر تیسری چیز جو کل بہت زیادہ ریکمینڈ ہے وہ ہے دو زیارتیں ایک رسول خدا کی ان کی ولادت اور ایک امام علی کی یہ ذکر رسول مکمل نہیں ہو سکتا ہے علی کے ذکر کے بغیر دو زیارتیں اور بہتر تو یہ ہے کہ چھٹے امام کی زیارت بھی اس میں آپ پڑھا دیں لیکن وہ تو ہم آج کی محفل کے بعد بھی پڑھا دیں گے تو تیسری چیز ہے زیارت روزہ نماز زیارت اور چوتھی چیز ہے غسل بٹ یہ غسل جو ہے یہ اتنا اسٹرانگ حدیث سے ثابت نہیں اس کی حدیث بہت ویک ہے اور جس غسل کی حدیث ویک ہو اسے آپ قربتاً اللہ کی نیت سے نہیں کر سکتے آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ میں غسل کرتا ہوں 17th of ربیع الاول کا قربتاً اللہ کہنا پڑے گا رجائے مطلوبیت